بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جمعہ مبارک. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جمعے کی سنتیں: اچھا لباس پہننا، غسل کرنا، خوشبو لگانا، مسواک کرنا، سرما لگانا اور سورۃ الکہف پڑھنا. اللہ پاک ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مزید اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں.